السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوہے اکھڑیوں بھلیوں جنی ایمان سا محمد مصطفیٰ من ٹھار کے ڈٹھو انن جے شان تا انن جے مان تا انن جے شان تا انن جے مان تا تھیا قربان جن سردار کے ڈٹھو محمد مصطفیٰ من ٹھار کے ڈٹھو انن جے شان تا انن جے انن جے شان تا انن جے مان تا تھیا قربان جن سردار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں صحابہ سا پیار میں ملیو ہوں تو مصطفیٰ کدے قرب میں وری کھلیو ہوں تو مصطفیٰ صحابہ سا پیار میں ملیو ہوں تو مصطفیٰ کدے قرب میں وری کھلیو ہوں تو مصطفیٰ تنے پو ایمان جو بریوں دیوں بتیوں تنے پو ایمان جو بریوں دیوں بتیوں جنے کھلندے انن دلدار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں اوہے اکھڑیوں بھلیوں محمد مصطفیٰ من ٹھار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں پریے کے جو ناو بھی کھیوں ہوں تو پیار سا کھڑی کے دنیڑ بھی ڈٹھو ہوں تو پیار سا انن جو قسمتوں تھیوں کے دیوں سٹھیوں انن جو قسمتوں تھیوں کے دیوں سٹھیوں نبیان جے او جن پگدار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں اوہے اکھڑیوں بھلیوں جنی ایمان سا محمد ٹھار کے ڈٹھو انن جے شان تا انن جے مان تا انن جے شان تا انن جے مان تا تھیا قربان جن سردار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں اوہے اکھڑیوں بھلیوں حبیبن جو مٹھوں کچہریوں تن ڈٹھوں حبیبن جو مٹھوں کچہریوں تن ڈٹھوں پیغمبر پاک جے تن پیار کے ڈٹھو اوہے اکھڑیوں بھلیوں اوہے اکھڑیوں بھلیوں جنی ایمان
पर प्यार में वया बन जी से